Thank you, टीना। सारी कलीसिया के लिए मैं शुक्रगुजार हूँ कि आज आपने फिर मुझे ये वक्त दिया है कि खुदा के कलाम की बातें जो खुदा ने मुझे दी हैं मैं आपके साथ शेयर कर सकूँ। काफ़ी अरसे के बाद आज फिर इस जगह पर हूँ और मुझे उम्मीद है कि जो कलाम खुदा ने मुझसे किया है वो जब मैं आप तक पहुँचाऊँगा तो आप भी उससे बरकत पाएंगे। कितने लोग हैं जो तैयार हैं इस बात के लिए कि आज हम बरकत लेकर जाएंगे? अगर आप वाकई ही तैयार हैं बरकत के लिए तो जोरदार तालियों से यीशु मसीह को खुश आमदीद। कलाम खुदा कहता है कि जहाँ 2 या 3 मेरे नाम के जमा होंगे उस जगह पर मैं मौजूद हूँगा। आप सबका यकीन है कि खुदा यहाँ मौजूद है और खुदा आज मुझसे, आपसे और हम सब से बात करने वाला है। जैसे कि आपने ये देखा है, टॉक विद गॉड एंड वॉक विद गॉड। आज हम देखेंगे कि खुदा के साथ हमने चलना कैसे है और फिर हमने उससे बात कैसे करनी है। बड़ी देर से मेरी ये ख्वाहिश थी कि आपके साथ भी इस कलाम को शेयर करूं और खुदा ने मुझे सिखाया है। मैं चाहता हूं कि वही जो उसने मुझे सिखाया है मैं आप तक पहुंचाऊं। मुझे खुदा मुख्तलिफ जगहों पर लेकर जाता है और मुख्तलिफ जगहों पर जाकर जब खुदा के कलाम को सुनाता हूँ तो मैं नहीं बल्कि खुदा का रूह मुझे गाइड करता है और वो अपने तरीके से हमें गाइड करता है। जब तो फिर वो दूसरों की जिंदगियों में काम करना शुरू कर देता है। आज मैं जिस टॉपिक को लेकर आपके सामने आया हूँ ये ज़्यादातर मेरी ज़िंदगी के साथ मुंसलिक है। मेरी ज़िंदगी में बहुत सारे मोज़ात हुए हैं और मेरी ज़िंदगी को खुदा ने ऐसे संभाला है कि जैसे वो अपने बच्चों को संभालता है। मैं एक टेस्टिमनी से आज के पैगाम को शुरू करूंगा। 2019 में जब मैं अरबोगा सेंटर में जा रहा था तो जब रेड क्रॉस के पास पहुंचा, रेड क्रॉस एक शॉप है, तो वहां मुझे एक आवाज आई। आवाज ये थी कि पतरस तेरे पास 3 दिन हैं और 3 दिन के बाद तू मेरे साथ हेवन में होगा, आसमान में होगा, क्योंकि तेरी लाइफ के 3 दिन बाकी हैं और 3 दिन के बाद तू इस दुनिया को छोड़ जाएगा और तू मेरे साथ हेवन में होगा। मैंने समझा कि ये एक ख्याल है, ये एक सोच है। मैं थोड़ा आगे गया, फिर मुझे आवाज आई, पतरस तेरे पास 3 दिन है। मैंने फिर इग्नोर किया, सोचा कि शायद ऐसे ही है। मैंने कहा शायद मेरे ख्यालात हैं जो मुझे किसी न किसी तरफ भड़का रहे हैं। और जब तीसरी दफा ये आवाज आई तो मैंने कहा कि खुदा ये जिंदगी तेरी है, ये मेरा कुछ भी नहीं, ये दुनिया मेरे लिए एक सफर है, मैंने जाना है, मुझे 3 दिन की बजाय बेशक अभी ले जा। लेकिन जब मैं घर गया अपने बच्चों को बताया कि मैंने ऐसी आवाज सुनी है तो बच्चे भी मेरी तरह कुछ यकीन नहीं कर रहे थे। लेकिन
تھوڑی دیر کے بعد میں بیمار ہونا شروع ہو گیا۔ فرائیڈے کا دن تھا اور سیٹرڈے کو میں اپنے گھر میں تھا اور سنڈے کو میں چرچ نہیں گیا۔ میں اور میری مسز اور چھوٹی بیٹی سویٹی روز میری جو ہے وہ گھر میں تھی۔ یہ کہنے لگے کہ ہم نے بھی نہیں جانا، تو میں نے کہا کہ نہیں، آپ جانا چاہتے ہیں جائیں۔ تو تقریباً 2 بجے کے قریب میری وائف مجھے کہنے لگی کہ ہو سکتا ہے چرچ کے بعد لوگ آئیں تو آپ نہا لو۔ جب میں واش روم گیا تو گر گیا اور گرتے ہی مجھے ہارٹ اٹیک ہوا، اور اتنا سیریس ہارٹ اٹیک تھا کہ جب ایمبولینس آئی تو میری وائف نے ان سے پوچھا کہ کتنے % چانس ہے لائف کے، تو انہوں نے کہا کہ 10%، 90% لائف جو ہے وہ ڈیڈ ہو چکی ہے۔ یہ مجھے ایمبولینس میں ہاسپٹل لے گئے، اور جاتے ہی ہاسپٹل میں تیاری تھی کہ میرا آپریشن ہو، کیونکہ ایمبولینس والوں نے انہیں بتا دیا تھا۔ لیکن اس کے بعد جب میرے بچے پہنچے تو میں نے اپنی بیٹیوں کو روتے ہوئے دیکھا۔ جب میں نے ان کو روتے ہوئے دیکھا، ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر وہ رو رہی تھیں، ان کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، تو میں نے خداوند سے بات کی۔ میں نے خداوند سے کہا کہ تو حزقیہ کو 15 سال اور دے سکتا ہے، کیا تم مجھے میری لائف کو 15 سال اور نہیں بڑھا سکتا؟ کیونکہ ابھی تک تو میں نے کسی بیٹی کی شادی بھی نہیں کی۔ میری ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ میری ایج کو بڑھا دیں، تو میرے سامنے ایک پٹی لکھی آ گئی، جیسے نیوز چلتی ہوں تو نیچے لکھا آتا ہے، تو ایسے لکھا آ گیا ہو گیا۔ تو میں نے ڈاکٹر کو کہا کہ مجھے آپریشن کی ضرورت نہیں ہے، میرے خدا نے مجھے ٹھیک کر دیا۔ تو ڈاکٹر نے کہا کہ نہیں، آپ کی حالت ہم نے دیکھی ہے، آپ کو آپریشن کی ضرورت ہے۔ تو میں نے کہا دوبارہ ٹیسٹ کر دیں۔ جب انہوں نے ٹیسٹ کیے تو ٹیسٹ نارمل تھے، اور خداوند کا شکر ہے کہ آج میں زندوں کی زمین پر ہوں اور اس کی پرچار کرتا ہوں، اس کی گواہی دیتا ہوں جس نے مجھے نئی زندگی دی۔ جو خدا کے ساتھ چلتے ہیں خدا ان کو نئی زندگی دے دیتا ہے، اور خدا نے میری ایج کو بڑھایا۔ پھر 2020 میں اور 21 میں نے اپنی 3 بیٹیوں کی شادی کی، اور اب میں خداوند کا شکر کرتا ہوں کہ خداوند میرے ساتھ ہے اور میں اس کے ساتھ چلتا ہوں اور وہ مجھے برکات دیتا ہے۔ آج گواہی دینے کا مطلب یہ ہے، آپ نے ہنوک کے بارے میں ابھی سنا ہے۔ وہ کتنے سال کا تھا جب اس نے خداوند کے ساتھ چلنا شروع کیا؟ 65۔ اور کتنے سال چلتا رہا؟ 300 سال۔ اور پھر کیا ہوا؟ وہ زندہ آسمان پر اٹھا لیا گیا۔ جو خدا کے ساتھ واک کرتے ہیں، جو خدا کے ساتھ چلتے ہیں، جو خدا کو پیار کرتے ہیں، خداوند اسے مرنے نہیں دیتا۔ اسی لیے پولس رسول کہتا ہے مرنا میرے لیے کیا ہے؟ نفع ہے۔ ہم جب خدا کے ساتھ چلنا شروع کر دیتے ہیں تو خداوند ہماری لائف کو، ہمارے گھرانے کو، ہمارے خاندان کی چیزوں کو بڑھانا شروع کر دیتا ہے۔ کلام خدا میں لکھا ہے پہلے ڈھونڈو تم اس کی بادشاہی تو دنیا کی ساری چیزیں کیسے مل جائیں گی؟ انعام میں مل جائیں گی۔ یہ انعام کی چیزیں ہیں، ہم صبح سے شام تک ان چیزوں کی تلاش میں رہتے ہیں۔ ہم صبح سے شام تک یہ سوچتے ہیں کہ میرے بچوں کے لیے اچھا کھانا، میرے بچوں کے لیے اچھا گھر، میری اچھی گاڑی، میرا اچھا گھر، میرے رشتہ داروں میں میری عزت۔ لیکن میں آپ کو
چیزیں میرے عزیزوں انعام کی ہیں، جن چیزوں کے پیچھے ہم بھاگتے ہیں، چمکدار چیزوں کی کوشش کرتے ہیں کہ ان کو حاصل کریں، اگر آپ اس کی بادشاہی کو ڈھونڈ لیں تو دنیا کی ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ کو کیا مل جائیں گی؟ کون ہے جو انعام حاصل کرنا چاہتا ہے؟ اگر آپ واقعی انعام کو حاصل کرنا چاہتے ہیں تو پھر خدا کے ساتھ چلنا ضروری ہے۔ اگر آپ اس کے ساتھ چلیں گے نہیں تو انعام کیسے ملے گا؟ پہلے ڈھونڈو تم اس کی بادشاہی تو دنیا کی ساری چیزیں کیسے ملیں گی؟ تم کو ملتی جائیں گی۔ ملتی جائیں گی۔ کیسے ملیں گی؟ اس کی بادشاہی کو ڈھونڈنے کے لیے۔ اس کی بادشاہی جب ہم ڈھونڈ لیں گے، جب ہم اس کی کنڈم میں داخل ہو جائیں گے، جب ہم خداوند کے حضور چلے جائیں گے، اس کی بادشاہی کے اندر موجود ہو جائیں گے تو دنیا کی ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ کو انعام میں ملنے والی ہیں۔ آپ دنیا کی چیزوں کی فکر نہ کریں۔ جن چیزوں کی فکر میں ہم ہیں وہ مجھے اور آپ کے لیے خدا نے انعام رکھا ہے، اور ہم انعام کو پانے کے لیے خدا یسوع مسیح کی بادشاہی کو ڈھونڈیں، اس کی بادشاہی میں شامل ہوں اور دنیا کی چیزیں انعام میں لے لیں۔ کلام خدا میں ایک اور بات جو خداوند نے ان دنوں میں جب میں بیمار تھا تو مجھے سمجھائی۔ کلام خدا میں لکھا ہے کہ 2 یا 3 میرے نام کے جمع ہوں تو میں کیا ہوں گا؟ میں ان کے درمیان میں ہوں گا۔ میں ان کے درمیان ہوں۔ لیکن میں نے خداوند کو پوچھا کہ خداوند یہ کیسے ممکن ہے کہ 2 اور 3؟ اگر میں اکیلا ہوں تو پھر تو میرے ساتھ نہیں ہے۔ تو پھر خدا نے ایک بھید کھولا مجھ پر جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں۔ 2 یا 3 کی بات جو ہے وہ ہمارے جسم، روح اور ہمارے خیال۔ حنا جب دعا کے لیے بیٹھی تھی تو کتنے لوگ تھے؟ ایلی اور حنا جب دعا کر رہی تھی، ایلی تو چوکھٹ پر بیٹھا تھا، وہ تو کرسی لے کر سائڈ پہ بیٹھا تھا۔ جب حنا دعا کر رہی تو کتنے لوگ تھے؟ اکیلی تھی، لیکن خدا وہاں موجود ہوا۔ خدا نے اس کی دعا کا جواب دیا، اور خدا نے اس کی دعا کا جواب جیسے ہی دیا تو وہ خوشی سے باغی اپنے گھر گئے۔ اس نے کیا کیا؟ کھانا پکایا، خود کھایا، شوہر کو کھلایا۔ 2 یا 3 کی بات جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اگر آپ خدا کے ساتھ متفق ہو جائیں، بعض بات میں اور آپ، پہلے میری شاید یہی حالت تھی، جب میں دعا کرتا تھا تو میرے خیال کہیں اور پہنچے تھے، جب میں دعا کرتا تھا تو دیکھ کہیں اور رہا تھا، جب میں دعا کرتا تھا تو شاید جسم کچھ اور کر رہا تھا۔ جب آپ کا بدن، روح اور جسم متفق نہیں ہے تو بتائیں خداوند آپ کے ساتھ کیسے بات کر سکتے ہیں؟ ضروری ہے کہ ہم اپنے بدن، روح اور جسم کو متفق کریں۔ یہ بڑا مشکل لگتا ہے، شروع میں یہ بڑا مشکل لگتا ہے۔ میرے خیال میں آپ بھی جب دعا کرتے ہوں گے، آپ بھی جب دعا میں بیٹھے ہوں گے تو آپ کے ذہن میں ڈیفرنٹ قسم کے خیال، سوچیں آتی ہوں گی، لیکن منہ سے الفاظ خدا کی تعریف کے لیے نکلتے ہوں گے۔
लेकिन होता क्या है, फिर हमें जवाब नहीं मिलता। फिर हम ये कहकर सो दुआ को खत्म कर देते हैं कि तेरी मर्जी पूरी हो। लेकिन अगर आप खुदा से बात करते हैं, मैं आपसे मुखातब हूं, अगर मैं आपकी तरफ देखता नहीं, मेरा ध्यान इस साइड पे है और मैं आपसे बात कर रहा हूं, तो आपको कैसा लगेगा? आपको अजीब लगेगा कि ये कैसा शख्स है, हमसे बात कर रहा है, हमसे हम कलाम हो रहा है, हमसे बात करना शुरू की है, लेकिन ये कभी इधर देखता है, कभी इधर देखता है, इसके ख्याल कहीं और पहुंचे हुए हैं, शायद हमें इग्नोर कर रहा है, शायद हमारी बात को सुनना पसंद नहीं करता, शायद ये सही तरीके से हमसे बात करना पसंद नहीं करता। लेकिन अगर हम मुतफिक हो जाए, अगर हम ध्यान उसकी तरफ लगा लें, जैसे बेटी ने पढ़ा है यिर्मयाह 33 वर्स 3, मुझे पुकार तो मैं तुझे जवाब दूंगा और बड़ी बड़ी और गहरी बातें। अगर आप उसको पुकारेंगे नहीं तो वो गहरी बातें आप कैसे हासिल कर सकते हैं? मुझे पुकार तो मैं तुझे जवाब दूंगा और बड़ी बड़ी और गहरी बातें जिनको तू नहीं जानता, तुझ पर क्या करूंगा? तुझ पर ज़ाहिर करूंगा। वो बातें, वो भेद खुदा के कलाम के, वो भेद जो आपकी जिंदगी को आगे लेकर जाते हैं, वो भेद जो खुदावंद आपको बताना चाहता है, वो उस वक्त मिलते हैं जब हम उसके साथ चलते हैं और उसे पुकारते हैं। हिजकिय्याह की खुदा ने एज को बढ़ा दिया। क्यों? क्योंकि वो खुदा के साथ चलता था। अंधा आदमी दूर से चिल्लाता है, चिल्लाना शुरू कर देता है, यीशु नासरी, यीशु नासरी, यीशु नासरी। क्यों चिल्ला रहा है? जब वो वापस आता है, मसीह खुदावंद उससे बात करता है। जब किसी की बात खुदावंद यीशु मसीह से हो जाती है तो वो जो कुछ मांगता है उसे मिल जाता है। तो उसने क्या बात की? खुदावंद ने उससे पूछा कि तू क्या चाहता है? तो जवाब क्या मिला? यही कि मैं देख सकूं। तो उसने देखना शुरू कर दिया। कभी आपने इस तरह यीशु को पुकारा है? क्या आपने कभी यीशु को कहा है कि यीशु यीशु, और यीशु आपके पास आया है और उसने आपसे बात की है? अगर नहीं की तो खुदावंद आपसे बात करने के लिए तैयार है। वो कहता है, देख मैं दरवाजे पर खड़ा क्या करता हूं? खटखटाता हूं। अगर कोई दरवाजा खोलता है तो वो अंदर आता है। जब खुदावंद यीशु मसीह आपकी जिंदगी में आ जाता है तो फिर दुनिया की कोई चीज आपको उससे जिद्दा नहीं कर सकती। न हाल की, न इस्तकबाल की, न तंगी, न ज़र। कोई चीज आपको खुदा की मोहब्बत से जिदा नहीं। अगर आप कलाम मुकद्दस में आगे बढ़े और मरकस की अंजील उसका 11वां बाब, अगर आप उसका 11वां बाब पढ़े तो 24वीं आयत में क्या लिखा है?
اگر آپ کے پاس بائبل ہے تو آپ ضرور اس کو دیکھیں. مرکز کی انجیل اس کا 11واں باب اس کی 24ویں ہے. جو کچھ تم مانگتے ہو یقین جانو، یقین سے. بعض بات میں اور آپ مانگتے ہیں لیکن ہمارا یقین پختہ نہیں ہوتا. مانگنا ہم نے سیکھا ہے لیکن اس پر عمل کرنا، اس کے ساتھ چلنا ہم نے گوارا نہیں کیا، جس کی وجہ سے ہمیں ملتا نہیں. لکھا ہے کہ جو کچھ تم مانگتے ہو یقین جانو کہ تمہیں مل گیا. اگر ہم مانگتے ہیں اور ہمارا یقین نہیں کہ ہمیں مل گیا ہے تو پھر ہم اس کو حاصل کر سکتے ہیں؟ مجھے ایک کہانی یاد آ گئی. ایک اسکول میں بچے تھے اور اسکول میں ماسٹر نے کہا کہ 2 کا پہاڑا یاد کر کے آئیں. اب ایک بچے کو اس نے بولا کہ بیٹا چلو کھڑے ہو جاؤ، 2 کا پہاڑا سناؤ. وہ صحیح سنا رہا تھا تو ماسٹر نے بولا بیٹھ جا آپ کو صحیح نہیں آتا. پھر دوسرے بچے کو بولا اور دوسرے بچے نے بھی شروع کیا. وہ ماسٹر نے بولا کہ آپ بیٹھ جائیں. تو اس نے جب تک اس کو ختم نہیں کیا تو اس نے وہ بیٹھا نہیں. تو ماسٹر نے اس کو شاباش دی. تو پہلا بچہ بولا کہ مجھے کیوں نہیں شاباش دی، میں بھی تو سنا رہا تھا. تو اس نے کہا کہ جب میں نے ٹوکا ہے آپ یقین سے نہیں سوچ رہے تھے کہ مجھے آتا ہے، آپ جلدی سے بیٹھ گئے کہ شاید میں واقعی غلط ہوں. اگر آپ یقین نہیں کرتے، اگر آپ یقین کے ساتھ کوئی چیز مانتے ہیں تو اس پر یقین نہیں کرتے اور خدا کے ساتھ چلتے ہیں تو پھر ضروری ہے کہ ہم جس بات کے لیے متفق ہوئے ہیں، جس بات کے لیے ہم کھڑے ہوئے ہیں، جس بات کے لیے ہم نے خدا ان سے کہا ہے، ہم یقین جانیں کہ ہمیں مل گیا. کس کو ملا؟ حنا کو. جب اس نے یقین کر لیا، ابھی اس کو بچہ ملا نہیں لیکن اس کو یہ کہا گیا کہ تیری دعا سنی گئی، اور فوراً ہی اس نے یقین کر لیا. اپنے گھر چلی گئی، کھانا کھایا، اپنے شوہر کو کھلایا. ضروری ہے کہ ہم یقین کریں. بعض بات ہم خدا کے ساتھ بات کرتے ہیں، خدا سے سننا چاہتے ہیں کیونکہ وہ کہتا ہے مجھے پکار تو میں تجھے جواب دوں گا. لیکن جب جواب کی گھڑی آتی ہے تو ہم انتظار کرتے کرتے کہتے ہیں کہ شاید ہو گئی ہے. پھر کہہ دیتے ہیں خدا تیری مرضی. خدا کے ساتھ چلنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے؟ کن چیزوں کی ضرورت ہے کہ ہم خدا کے ساتھ چل سکیں، خدا کے ساتھ ہم آگے بڑھ سکیں؟ اگر آپ افسیوں کے نام لوس رسول کا خط اس کا 6واں باب پڑھیں. افسیوں کے نام لوس رسول کا خط اس کا 6واں باب اور اس کی 14ویں آیت سے میں کہوں گا کہ جماعت میں سے پڑھ جائے. بس سچائی سے اپنی کمر کس کر اور راست بازی کا بختر لگا کر اور پاؤں میں صلح کی خوشخبری کی تیاری کے جوتے پہن کر. خان صاحب ایک ہے جدو میں کہوں گا پھر دوسری آیت. کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے ہم نے پہلا لفظ ہم نے کیا سنا ہے؟ سچائی. سچائی.
के साथ क्या करना है? कमर को कसना है, बांधना है, बेल्ट पहननी है। और सच्चाई के लिए क्या करना है? हमने कमर में बेल्ट पहननी है। अगर बेल्ट बगैर लूपिस के हम पैंट में डाल लें तो क्या होगा? चलना मुश्किल होगा। बेल्ट के अंदर लूपिस है। आपको पता है कि पैंट जब हम डालते हैं बेल्ट तो उसके अंदर क्या है? लूपी बनी हुई है, उसके अंदर से हम गुजारते हैं ताकि वो मजबूती से हमारी पैंट को पकड़े। और बेल्ट जब हम कमर बंद को बांधते हैं सच्चाई से, तो इसका मतलब है कि जो छोटे छोटे हमारे अंदर ख्याल, हमारी सोचें, हमारी कदूरतें जो हमें यीशु मसीह को से दूर लेकर जाती हैं, जो हमें झूठ की राह पर ले जाती हैं, जो हमें खुदा से जुदा करती हैं, हमारे ख्याल, हमारी सोचें, हमारी और बहुत सारी शायद तसव्वुरस्ती, अगर उनको हम निकाल दें और उनका रास्ता हमवार करके उनको साइड पे करें और अपनी कमर को सच्चाई से बांध लें, इन छोटी छोटी बातों को अपनी जिंदगी से निकालकर अपने अंदर यीशु मसीह को आने की दावत दें, तो वो जो सच्चाई का मंबा है, जो कहता है वही करता है, वो आपकी जिंदगी को बहाल कर देगा। वो आपकी जिंदगी के अंदर नया इंसान पैदा कर देगा। वो आपकी जिंदगी के अंदर नई रूह फूंक देगा। वो आपकी जिंदगी के अंदर काम करना शुरू कर देगा। वो आपकी लाइफ को बढ़ा देगा और वो आपसे अपना काम लेना शुरू कर देगा। करना क्या? सच्चाई से क्या करना है? कमर को बांधना है, झूठ को, फ्रेब को, दगे को, हर किस्म की उस लानत को जो हमें यीशु मसीह से दूर लेकर जाती है, उसको जिंदगी से अलग कर देना है और सच्चाई के मंबे को, यीशु मसीह को जिंदगी में लेना है। कौन सा आगे बढ़े? और पाँव में सुलह की खुशखबरी की तैयारी के जूते पहनकर। जी, क्या करना है? दूसरी बात क्या है? सुलह की खुशखबरी की और सुलह की जूती। हम कभी कदम बढ़ाते हैं आगे सुलह के लिए। शायद घर में हम भाई भाई नाराज हैं, शायद कलीसिया में कुछ लोग नाराज हैं, लेकिन हमने कभी सुलह की और जूती को पहना है? जाकर हम उनको मनाएं, उनसे बात करें और उनसे हम कलाम हो और उनको कहें कि मेरे भाई मुझे माफ कर या मैं तुझे माफ करता हूं। और अगर हम सुलह का जूता पहनेंगे और सच्चाई को कमर कस लेंगे तो यीशु मसीह के साथ चलना शुरू कर। अगर आप खुदावंद के साथ चलना चाहते हैं, नंबर 1 सच्चाई, नंबर 2 सुलह के जूते, और फिर कौन सा आगे बढ़े? और उन सब के साथ ईमान की सिपर लगाकर कायम रहो, जिससे तुम। सबसे बड़ी बात क्या है? ईमान। अमान। अमान कहां से पैदा होता है? अमान सुनने से पैदा होता है और सुनना खुदा के कलाम से। हम कितनी दफा खुदा के कलाम को दिन में सुनते हैं? हम कितनी दफा खुदा के कलाम को पढ़ते हैं? हम कितनी दफा खुदा को अपने अंदर कलाम को आने देते हैं? मैं आपको आज एक इसी सिलसिले में एक और हवाला देना चाहता हूं। ईमान की किताब, उसका दूसरा बाब, उसकी पहली 2 आयतें आप पढ़ेगा।
ایمان کی کتاب اس کا دوسرا باب اس کی پہلی دعا ہے. پلیز کوئی بھی پڑھ دے. جب عید پینتیکوس کا دن آیا تو وہ سب ایک جگہ جمع تھے کہ یکا یک آسمان سے ایسی آواز آئی جیسے زور کی آندھی کا سناٹا ہوتا ہے، اور اس سے سارا گھر جہاں وہ بیٹھے تھے گونج گیا. کیا ہوا؟ یہاں وہ بیٹھے تھے، کیا کر رہے تھے؟ وہ گھر گونج گیا. نہیں، وہ کر کیا رہے تھے؟ بیٹھ دعا کر رہے تھے. دعا کر رہے تھے. ہم کتنی دفعہ ہم اپنے گھر میں بیٹھ کر دعا کرتے ہیں؟ شاید ہم روٹین سے سنڈے کو چل جاتے ہیں، شاید ہم آ کر یہاں ایک دوسرے کو ملتے ہیں، ہیلو ہائی کرتے ہیں، کلام کو سنتے ہیں، اور کلام کو سننے کے بعد ہم اپنے گھروں کو واپس چلے جاتے ہیں، اور پھر پورا ویک وہی لائف رہتی ہے. روٹین کے ساتھ وہی لائف، ہم آتے ہیں، گاتے ہیں، کلام کو سنتے ہیں، چلے جاتے ہیں. لیکن میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں. جب اندھے نے یسوع مسیح کو پکارا، یسوع مسیح اس جگہ پر آیا، اس سے بات کی، اس نے اس سے پوچھا تو کیا چاہتا ہے؟ تو اس نے اس کو کیا کہا؟ یہی کہ میں دیکھ سکوں. تو اس نے کہا تو دیکھ. تو اس نے دیکھنا شروع کیا، اور اس نے خوشی سے نعرے لگانے شروع کیے اور کہا میں دیکھ سکتا ہوں، میں دیکھ سکتا ہوں، میں دیکھ سکتا ہوں. اور پھر اس نے کہا میں تیرے ساتھ ہوں، میں چلنا چاہتا ہوں تیرے ساتھ. لیکن یہاں پر بھی ایک بڑی گہری بات ہے. یہاں وہ بیٹھا تھا، اس کے پاس ایک کپڑا ہوگا کوئی جو وہ مانگ رہا تھا، پیسے ہوں گے. اس نے وہ سب کچھ وہی چھوڑ دیا اور چھلانگے لگاتا ہوا یسوع کے پیچھے ہو لیا، نعرے لگاتا ہوا خوشی کے مارے سب کچھ چھوڑ کر وہاں سے اس کے پیچھے نکل گیا. ہم کیا کرتے ہیں؟ کلام کو سنتے ہیں، کلام کو جانتے ہیں، کلام کو سمجھتے ہیں، لیکن جیسے ہی چل سے باہر نکلتے ہیں وہ کپڑا پھر لپیٹ کر اپنے اوپر لے لیتے ہیں، اور ہماری زندگی ویسی کی ویسی ہی رہ جاتی ہے، جس کی وجہ سے ہم خدا کے ساتھ چل نہیں سکتے، جس کی وجہ سے ہم خدا کو اپنے سے بات کرتے ہوئے دیکھ نہیں سکتے. اگر آپ خدا کے ساتھ بات کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ خدا کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ خداوند میری زندگی میں گہرا کام کرے اور مجھے اپنے کام کے لیے استعمال کرے، تو پھر وہ پرانا کمبل چھوڑنا پڑے گا، وہ پرانی لائف چھوڑنی پڑے گی، اور یسوع کو زندگی میں جگہ دینی پڑے گی. جب آپ یسوع کو اپنا آپ دے دیں گے تو یسوع آپ کی زندگی میں گہرا کام کرے گا، اور پھر جن چیزوں کے آپ مشتاق ہو، جن چیزوں کی تلاش میں ہو، وہ آپ کو انعام میں مل جائیں گے. کیونکہ پہلے ڈھونڈو تم اس کی بادشاہی تو دنیا کی ساری چیزیں کیا ہوگی؟ انعام میں. آپ کیوں اس فکر میں لگے ہیں؟ کیوں اس فکر میں نہیں ہیں کہ میں اس دنیا میں مسافر ہوں، یہ سفر ختم ہونے والا ہے، یہ دنیا سے میں نے چلے جانا ہے، لیکن آگے میرا ٹھکانہ کیا ہے؟ کون سی جگہ پر پہنچوں گا؟ آپ اس فکر میں لگے کہ میں نے خدا کی بادشاہی کو تلاش کرنا، خدا کی بادشاہی میں داخل ہونا ہے. پھر تو آپ خدا کے ساتھ بات کرتے ہیں، پھر آپ خدا کے ساتھ چلتے ہیں، پھر آپ خدا کے ساتھ جب متفق ہو جاتے ہیں تو خدا آپ کی دعا کا جواب دے دیتا ہے. ایک اور ایگزامپل میرے ذہن میں آ رہی ہے. آپ نے کبھی
देखा होगा, कुछ लोग रस्सा बांधते हैं और रस्से के ऊपर चलते हैं। चलने के बाद फिर वो सिर्फ पैदल नहीं चलते, मोटरसाइकिल पर चलते हैं। उस रस्से के ऊपर से नहर पार करते हैं मोटरसाइकिल के थ्रू, और फिर जब वो पार कर लेते हैं तो लोग उनके लिए क्या करते हैं? क्लैपिंग करते हैं, खुश होते हैं कि ये बंदे ने बहुत अच्छा काम किया। एक दिन एक ऐसा ही बंदा था, जर्मन का था। उसने जब उस अपनी मोटरसाइकिल को पार किया, अपनी वाइफ को, अपने बच्चों को बिठाकर पार किया, वापस पब्लिक में आया और पब्लिक ने उसके लिए बड़ी जोरदार तालियां बजाई और उसने कहा, क्या आप जानते हो कि ये मैं कर सकता हूं? तो सबने कहा, हाँ हम जानते हैं कि आप ये कर सकते हैं। तो उसने कहा, आप में से कौन है जो मेरे पीछे बैठे? तो सब खामोश हो गए, किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। क्यों? उनको यकीन नहीं था कि शायद हम पीछे बैठे तो हम गिर जाएं, हम मर जाएं, हमारी जान खत्म हो जाए। अगर यकीन कामल होता तो वो बैठ जाते। वो अपनी फैमिली को, शीखा बच्चे को लेकर चला गया। क्या आपको पार नहीं कर सकता? लेकिन डर, खौफ उसके ज़हन में लोगों के बैठा हुआ। बात हमारे ज़हन में खौफ होता है, हम खौफ में जिंदगी बसर कर देते हैं और खौफ ऐसा कि हमें खुदा से जुदा कर देता है। हम कहते हैं कि शायद हम ये कर लें तो शायद मेरे दुश्मन या मेरे मुझसे अच्छे लोग हैं वो ये कहें कि ये क्या खुदा का बंदा, ये कहां से खुदा का बंदा बन गया? कल तो ये ऐसा। मेरा आज आपके पास आने का मकसद यही था कि मैं सुलह के जूते पहनकर आपके साथ खुशखबरी की बुनियादी को सुनाऊं। और खुदा का शुक्र है कि उसने मुझे ये मौका दिया है कि मैं आज जो खुदा ने मुझसे कलाम किया वो आपके साथ शेयर किया। कितने लोग हैं जो आज इस बात का इकरार करते हैं कि आज से मैं खुदा के साथ क्या करूंगा? चलूंगा। कितने लोग हैं जो खुदा के साथ चलना चाहते हैं? शायद आज तक पहले ऐसे खुदा के साथ चले नहीं। शायद हम चर्च से निकलते तो हैं, चर्च रूटीन के साथ आते हैं, लेकिन उस कंबल को लपेट कर ऊपर ले जाते हैं और जैसे ही बाहर निकलते हैं तो हम भूल जाते हैं, कलाम की बातों को भूल जाते हैं, कलाम की सच्चाई को भूल जाते हैं, कलाम को समझना भूल जाते हैं। क्यों? हम फिर उन बातों में शामिल हो जाते हैं। आज मैं चाहूंगा कि अपने बदन और रूह को खुदा के साथ मुत्फिक कर दें, अपने ख्यालों को बांध दें, अपनी आंखें बंद करें, कोई किसी की तरफ न देखें। सिर्फ आज इस बात को सोचें कि मैंने खुदा से बात करनी है। हकीकत में खुदा आपसे बात करना है। खुदा कभी झूठ नहीं बोलता, वो जो कहता है वो करता है। उसने कहा मुझे पुकार तो मैं तुझे जवाब दूंगा। आज खुदा का टेलीफोन नंबर आपके पास मौजूद है, 333 यिर्मयाह 33 वर्स 3।
اس کو پکارنا شروع کریں. اپنی آنکھیں بند رکھیں, خاموشی سے حنا کی طرح آنسو بہتے ہیں. خدا کو زندگی میں آنے کی دعوت دیں. وہ آپ کی زندگی میں آنا چاہتا ہے, وہ آپ کو چھونا چاہتا ہے. وہ اندھے کی طرح پکاریں, وہ آ کر آپ سے بات کرنا چاہتا ہے. وہ 38 برس کے بیمار کی طرح انتظار کریں. یسوع آپ کی زندگی میں آ کر آپ کی لائف کو, آپ کے گھرانے کو, آپ کے خاندان کو, آپ کے چرچ کو, آپ کی کلیسیا کو بدل دے گا. چند لمحے خاموشی سے اپنی زندگی پر غور کریں. سوچیں ذرا کہ میں کہاں ہوں. کیا واقعی ہی میں روٹین کا کرسچن ہوں؟ صرف آتا ہوں, کلام سنتا ہوں اور اس کمبل کو سانس لے کر چلا جاتا ہوں. کیا واقعی میں نے اپنا آپ خدا کو دیا ہے؟ اگر دیا ہے تو میرا معجزہ کہاں ہے؟ پھر میں کیوں ان مصیبتوں سے گزر رہا ہوں؟ Yes, Lord. Hallelujah. Praise God. Thank you. میں چاہوں گا کہ واقعی جو حقیقی طور پر خدا سے بات کرنا چاہتا ہے, جو خدا کے ساتھ چلنا چاہتا ہے, وہ اپنی جگہ پر کھڑا ہے. شرمائے نہیں, ہم آپ کے لیے دعا کریں گے اور خداوند آپ کے ساتھ ہوگا. روح القدس آپ کی زندگی میں گہرا کام کرے گا. اگر آپ واقعی روح کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں تو آپ اپنی جگہ پر کھڑے ہیں. خداوند جو قادر مطلق ہے, وہ جو زمین اور آسمان کا مالک ہے, جس نے زمین اور آسمان کو بنایا ہے, وہ آج آپ کی تمام پرابلم کو دور کر دے گا آپ کی لائف میں, اور خود آپ سے بات کرے گا. اگر آپ آگے آ جائیں تو میں آپ کے لیے دعا کروں گا. جتنے لوگ کھڑے ہیں پلیز آپ آگے آ جائیں. میں پادری بوئے سے بھی درخواست کروں گا کہ آپ بھی آ جائیں, ہم ان کے لیے دعا کریں گے. جتنے کلیسیا کے سکول ہیں, اگر میرے ساتھ آپ آ جائیں تو ہم ان بچوں کے لیے, ان بھائیوں کے لیے ہم دعا کریں گے کہ خداوند واقعی ان کی زندگی میں گہرا کام کرے, ان کی زندگی کو تبدیل کر دے, ان کی زندگی میں معجزات ہو.